آج بارے بولنا پیر مہر علی شاہ صاحب کا کلام مل گیا اس کلام میں شامل ہو جائیے سبحان اللہ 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 اس کلام میں پیر مہر علی شاہ صاحب نے حضور کی تعریف کی حضور کا جمال حضور کی صورت کیا سبحان اللہ کہ ہر کوئی کہے کہ سبحان اللہ اس کلام کی جتنے بھی شعر آئیں گے اس کے بعد میں نے کہنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ نے کیا کرنا ہے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ اس سبحان اللہ کی صداوں میں آپ خاموش نہ رہیں بلکہ حضور سے جتنی عقیدت محبت ہے وہ سب اپنی اس عقیدت کا اظہار کر کے سبحان اللہ کی صداوں میں شامل ہو جائیں سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج سکھ بھی تیرا دیوا تیری ہے آج سکھ بھی تیرا دیوا تیری کیوں دلڑی اداس گنیری ہے کیوں دلڑی اداس گنیری ہے لو لو وچ شاک چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں جھڑیا سبحان اللہ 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 مکچند مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مت چند ذات نورانی تے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھی نعمت بڑیا سبحان اللہ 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 حضور جیسا کوئی حسین ہے حضور جیسا کوئی پیارا ہے نہیں ہے کیا پوچھ رہا ہوں اردو میں پوچھ رہا ہوں پنجابی نہیں آتی ہے حضور سے پیارا کوئی ہے حضور سے سونا کوئی ہے نہیں ہے نا اب شعر کو سنیں اور سبحان اللہ کہیں کیس صورت تو جانا کا جانا کا کہ جانے جانا کا ایسے صورت نو میں جانا کا ایسے صورت نو میں جانا کا ایسے صورت نو میں جانا کا کہ جانے جانا کا
سچ آکا کے رب دی میں شان آکا سچ آکا کے رب دی میں شان آکا جس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھیں گے اس وقت جتنے لنگر کھائے نا بارہویں گیارہویں کے سب نکال دو آج سبحان اللہ کی صدا میں شامل ہو جاؤ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اجمل کا سبحان اللہ اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتنے میں غیر علی کتنے تیری سنا کتنے میں غیر علی کتنے تیری سنا گستاخ کیا کتنے جاڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور آخری شعر ہے جس کو سمجھ میں آئے جس کو سمجھ میں آ جائے وہ سبحان اللہ کہے گا وہ جو سنی ہے وہ تو کہے گا جو منکر نہیں کہے گا کہ جب میں نے سنائی نام نبی سن ہو گیا سن ہو گیا نجدی سنتے گی سن ہو گیا منکر سنتے گی اور سننی نے سنا سن کر یہ کہا سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی سنی جب نہ سنتا ہے تو کیا کہتا ہے ایسے کہتا ہے نہیں جب سنی نہ سنتا ہے تو سبحان اللہ کی صدا اس طرح نکلتی ہے کہ درو دیوار گواہ ہو جاتے ہیں اور سنی نے سنا سن کر یہ کہا سبحان اللہ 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 سبحان اللہ